बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो, आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने सर विंस्टन चर्चिल और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का नाम सुना होगा। मैं इनके इब्तदाई दिनों की दास्तान आपसे शेयर कर रहा हूँ। मैं जावेद चौधरी का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। हमारे घर में एक्सप्रेस आता है और मैं उनके कॉलम पढ़ता हूँ और मैं उनके व्लॉग भी सुनता हूँ। इसमें भी उनकी कुछ काविशें शामिल हैं और उसमें से मैंने ये अपनी गुफ्तगू सिलेक्ट की है। वो लिखते हैं कि एक वक्त ऐसा था कि इंग्लैंड के एक सूबे का नवाब बड़ी ठाट बाट से रह रहा था। उसका एक छोटा सा बेटा था। वो बेटा एक दिन घर से बाहर निकला और उसी शहर का एक मज़दूर दूसरे शहर से मज़दूरी करके वापस आ रहा था तो उसे बच्चे के रोने की आवाज़ आई। वो ज़रा रुका तो उसने देखा कि एक दलदल में एक बच्चा दंसा हुआ है। उसके जहन में तरस आया, वो रुक गया और उसने बड़ी मुश्किलात के साथ अपनी जान को ख़तरे में डाल के उस बच्चे को उस दलदल से निकाला और उसके घर छोड़ के चला गया। समझ जब वो मज़दूर बेदार हुआ तो उसके घर पे दस्तक हुई। वो देखता है कि एक बग्गी खड़ी है और उस बच्चे का बाप जो नवाब है वो अपने 10-12 साथियों के साथ आया हुआ है। वो उस गरीब आदमी से कह रहा था, वो मज़दूर से कह रहा था कि आपने मेरे बेटे की जान बचाई, मैं इसका बहुत बड़ा सिला देना चाहता हूँ। उसने कहा कि नहीं, मैंने तो खुदा के वास्ते ये काम किया और खुदा तरसी है मेरी तरफ से, मैंने इसका मुआवजा नहीं लेना। लंबी चौड़ी बहसो तमईस हुई। इसी अरसे में एक छोटा सा बच्चा घर से नंगे पाँव सिर्फ शर्ट पहने हुए बाहर आया और वो खड़ा हो गया। चर्चिल के वालिद ने पूछा कि ये बच्चा कौन है? तो उस मज़दूर ने कहा कि ये मेरा बेटा है। उसने कहा चलो आप पैसे नहीं लेते तो आप इजाज़त दे दीजिए, हम इसको अपने बच्चे के साथ ही दाखिल करवा देते हैं और ये तालीम हासिल कर लेगा और मुस्तकबिल में अपने और आपके काम आएगा। उस बच्चे के वालिद ने कहा मुझे ये बात भी मंजूर नहीं है। चर्चिल के वालिद ने कहा कि आप ऐसा कीजिए कि इस बच्चे को बोलने दीजिए। बच्चे से पूछा कि बेटा पढ़ना है? कहने लगा पढ़ना है। तो वो कहने लगे कि ठीक है, मेरी बग्गी पे इसको बिठा दीजिए, कल ये मेरे बेटे के साथ स्कूल जाएगा। वो अगले दिन नई किताबें, नया बस्ता, नई वर्दी, नए जूते पहन के चर्चिल के साथ स्कूल चला गया। वो दोनों पढ़ते रहे। उनकी उम्रों का थोड़ा सा फ़र्क था। चर्चिल 1874 में पैदा हुआ, जबकि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग वो जो गरीब का बच्चा था वो 1881 में पैदा हुआ। वो दोनों पढ़ते रहे, दोनों बड़े ज़हीन थे और जब वो अपनी तालीम मुकम्मल करके बाहर आए तो उन दोनों ने दुनिया को मुतासर किया। वो जो नवाब का बेटा था वो आगे चल के सर विंस्टन चर्चिल के नाम से मशहूर हुआ और 2 बार बरतानिया का वज़ीर आज़म रहा। इसके बारे में मैं मालूमात बाद में देता हूँ। और दूसरी तरफ अलेक्जेंडर फ्लेमिंग था, ये वो बच्चा था जो शर्ट पहने घर से निकला था और चर्चिल के वालिद को पे तरस आया और इसकी तालीम के बारे में उसने इल्तिजा की, जो उस बच्चे ने कबूल कर ली। चर्चिल के बारे में और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के बारे में आप जानते हैं कि दोनों ने ही अपनी खिदमात की वजह से दुनिया को मुतासर किया। मैं आपको बता रहा था कि चर्चिल 1874 में पैदा हुआ और वो अपनी तालीम के बाद सियासत में वारद हुआ। वो कई साल तक सियासत से वाबस्ता रहा। फिर एक वक्त ऐसा आया जब दूसरी जंग अज़ीम 1939 में शुरू हुई तो वो 1940 में इंग्लैंड का सदर बन गया, वज़ीर आज़म बन गया और वो इतना अच्छा वज़ीर आज़म साबित हुआ कि दुनिया उसका खिताब सुनने के लिए सड़कों पे खड़ी हो जाया करती थी। जब दूसरी जंग अज़ीम उरूज पर थी तो वो हर रोज़ रेडियो पर जाके कौम से खिताब किया करता।
لوگ اس کا خطاب سننے کے لیے اپنی گاڑیاں روک دیا کرتے تھے۔ ایک دن بڑا لطیفہ بن گیا، وہ گھر سے باہر نکلا کہ میں ریڈیو اسٹیشن جا کے اپنی تقریر ریکارڈ کرواؤں۔ رکشے والے سے کہا کہ مجھے وہاں چھوڑ آئیے، مجھے کام ہے۔ اسے کیا پتہ تھا کہ یہی چرچل ہے۔ اس نے کہا کہ میں اپنے محبوب وزیر اعظم سر ونسٹن چرچل کی تقریر سننے کے لیے کھڑا ہوں، میں ہر چیز قربان کر سکتا ہوں، میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا کہ آپ زیادہ قیمت لے لیجئے، آپ 25 پاؤنڈ لے لیجئے، 30 لے لیجئے، 35 لے لیجئے، 40 پاؤنڈ لے لیجئے۔ وہ نہ مانا۔ آخر سر ونسٹن چرچل نے کہا کہ 5 منٹ تو رہ گئے ہیں ریکارڈنگ کے لیے، تو اس نے کہا کہ آپ 50 پاؤنڈ لے لیجئے۔ جب 50 پاؤنڈ کہا تو اس کے منہ میں رال ٹپکنے لگے، کہنے لگا کہ سر ونسٹن چرچل کی تقریر جائے جہنم میں، ٹھیک ہے میں آپ کو اسٹیشن چھوڑ آتا ہوں۔ جب ریڈیو اسٹیشن کے قریب آ کے وہ اترے، 50 پاؤنڈ کا نوٹ ان کو تھمایا۔ جب وہ تیز تیز قدموں سے جانے لگے تو وہ رکشے والا اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا کہ یہ شخص کون ہے جو تیزی کے ساتھ جا رہا؟ انہوں نے کہا یہی تو وہ ہمارے محبوب وزیر اعظم ہے جنہیں ہم چرچل کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ تو وہ اتنا شرمندہ ہوا کہ اسی لیے جب میں 50 پاؤنڈ کے کہہ رہا تھا کہ اس کی تقریر جائے جہنم میں، تو چرچل دبے انداز میں مسکرا رہا تھا۔ بہرحال وہ بہت شرمندہ ہوا۔ یہ وہی چرچل ہے جس نے قوم کو جنگ کے دنوں میں بے حوصلہ نہیں ہونے دیا۔ وہ 1940 سے لے کے 1945 تک صدر رہے، اور اس عرصے میں انہوں نے باقی لوگوں کے ساتھ مل کے جنگ جیتی، اور تقریباً 66 ملک انہوں نے فتح کیے۔ جنگ کے دوران ایک دن ایسا ہوا کہ وہ باہر نکلے تو صحافیوں نے پوچھا کہ کیا آپ جنگ ہار رہے ہیں؟ تو چرچل نے کہا کہ آپ بتائیے کہ کیا ہمارے مدارس میں تعلیم جاری ہے؟ انہوں نے کہا کہ اسی طرح زور و شور سے جاری ہے۔ اور اس نے دوسرا سوال کیا کہ کیا ہماری عدالتوں میں انصاف ہوتا دکھائی دیتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا اگر یہ 2 کام ہو رہے ہیں تو ہم جنگ جیت جائیں گے، اور واقعی انہوں نے جنگ جیت لی۔ یہ تھے سر ونسٹن چرچل، جنہیں دنیا ہمیشہ احترام کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ یہ دوسری بار 1951 سے لے کے 1955 تک انگلینڈ کے وزیر اعظم رہے، یعنی ان کا کل ٹینیور 9 سال اور کچھ بنتا ہے۔ یہ 1874 میں پیدا ہوئے اور 1965 میں یہ فوت ہوئے۔ اب میں الیگزینڈر فلیمنگ کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ 1881 میں پیدا ہوئے، اور انہوں نے جیسا کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں سر ونسٹن چرچل کے ساتھ تعلیم حاصل کی۔ وہ سائنس کی دنیا میں چلے گئے، میڈیکل ان کا پسندیدہ شعبہ تھا۔ ایک دن وہ اپنے گھر کے کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک باسی روٹی وہاں پڑی ہوئی تھی۔ اس نے جب کھولی، وہ دوہری تھی، جب اس نے کھولی تو اس پر سفید پھپھوندی تھی۔ ایک پتنگا چھت سے گرا اور وہ مر گیا۔ اس نے سمجھا کہ اس سے یہ جراثیم کچھ ادویات بنائی جا سکتی ہیں۔ اس نے تجربات جاری رکھے اور پھر اینٹی بائیوٹکس وجود میں آ گئیں۔ آج آپ دیکھیے کہ دنیا میں کس قدر اینٹی بائیوٹکس استعمال ہوتی ہیں۔ پہلے جب کوئی زخمی ہو جاتا تو معجزانہ طور پہ ہی کوئی بچ جاتا، ورنہ وہ زخم اس کی زندگی کا خاتمہ کر دیتے۔ اور آج آپ دیکھیے کہ اینٹی بائیوٹکس کی مدد سے آپ کی داڑھ میں درد ہے تو وہ ٹھیک ہو جاتی ہے، آپ کے پیٹ میں کوئی زخم ہے تو وہ ہے، آپ کا کوئی آپریشن ہوتا ہے تو اس کی مدد سے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ لیکن دنیا حیران ہے۔ میں اس کو خوش قسمتی تو نہیں کہتا، پاکستان کی بدقسمتی سے تشبیہ دیتا ہوں کہ دنیا حیران ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ اینٹی بائیوٹکس استعمال ہوتی ہیں، اور اتنی اینٹی بائیوٹکس استعمال کر کے پاکستانی زندہ کیوں ہیں؟ بہرحال یہ الگ بحث ہے۔ میں داد دیتا ہوں سر ونسٹن چرچل کے والد کو، اور میں داد دیتا ہوں الیگزینڈر فلیمنگ کے والد کو، جنہوں نے ایک دوسرے کے کام آ کے اپنے بچوں کو اس سٹیج پہ پہنچا دیا کہ انہوں نے
آنے والی دنیا کو متاثر بھی کیا اور آنے والی دنیا کی خدمت بھی کی، اور میں انہی معلومات کے ساتھ اپنے الفاظ کو سمیٹ رہا ہوں۔ والسلام۔